ادھر اگلے بچی بنا رہی ہوئے لے کر جو جب مہنگائی ہو جائے تو پھر سوچو کہ سمجھو کہ عمران خان نہیں نو وزیر اعظم چور ہے. ابھی دیکھو وہ بات ایسی بھول گیا کہ میں نے کیا کہتا تھا. یہ ہے کہ بہت زیادہ مہنگائی ہو چکا ہے, لوگ تنگ آ چکے ہیں. پہلے جب ایک دفعہ دال مہنگا ہوا تھا نا پختوں کے بھی ہیں زکاشی پختوں کھانا اور دوسرا گاڑا وڑا شی کلا چی وہ دال مخ کی چا دور کی مہنگا شیو کنا نو ٹول خلق احتجاجان ہوتی دال یو روپئے دے گرن چاہیے اس پتر سے خلق کے شعور نشتا کا تن نشتا کنا خلق بالکل خوبولی دی نہ گروی کو بسنگ نہ غریب بنا دی اور گور گبری کو بخما کھا نہ زخ پ موٹر کیو نو رو زم سر پلا گارن گڑے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام اللہ کے ہل احترامات قدرمنو دا بیوٹیفل کوہاٹ سرا سید اورکزے ستاسو خدمت کی زلبیا حاضر ہے ماں قدرمنو دا پیٹرول او پریڈ کی زلبیا کیسہ پبر طرف باندې روانہ دا ریٹ اضافی شوے دے سیوا شوے دے چھ 140 نہ 146 47 تر رسیدلی نشی دا خلق تاسو را 2200 شریکوی پدیتی روشل اورزو کی دا پیٹرول قیمت 48 روپے زیاد شوے دے چھ بیگا بل بیگا نہ دا پیٹرول ریٹ کی شپک 2 روپے فرق بیا رغل دا خلق سوئی س شریکوی. وعلیکم السلام. ہاں اللہ پاک دے دو حکومت نظر خلاص کی کنا تباہ و بربادی کو خالہ کنا او چوک چی بزدوری نہ کی کنا زوانانی اگائی جی کپو 200 شیم بو پیٹرا والا چو مو بو چینی 7500 تو رسیدا کنا ڈیرا زیتا مہنگائی کڑ کنا او دو غلب چی بو نری ویلے کنا چی جو جب مہنگائی ہو جائے تو پھر سوچو کہ سمجھو کہ عمران خان نہیں نو وزیر اعظم چور ہے. ابھی دیکھو وہ بات ایسی بھول گیا کہ میں نے کیا کہتا تھا. یہ ہے کہ بہت زیادہ مہنگائی ہو چکا ہے, لوگ تنگ آ چکے ہیں. پہلے جب ایک دفعہ دال مہنگا ہوا تھا نا پختوں کے بھی ہیں زکاشی پختوں کھانا اور دوسرا گاڑا وڑا شی کلا چی وہ دال مخ کی چادہ اور کی مہنگا شیو کنا نو ٹول خلق احتجاجان ہوتی دال یو روپئے دے گرن چاہیے اس پتر سے خلق کے شعور نشتا کا تن نشتا کنا خلق بالکل خوبولی دی وہ منہ تے ڈیر تنگی منہ مولانا صاحب کو ڈیر چیخی خلق تو خو خلق روزی نا میرا ونی شی مدا خلق تا آواز بھی کہو چروز میدان تک نا اور دن سڑی نو مخلاص کہی تبھی روانہ تھا دب وہ چیز غریب ختم ہو نو لگیا تھا غریب ختم ہی گھبراوی گئی نا قرضہ یو پر ڈبل ربندی اوڑی کا قرضہ اخلا سکڑی منہ بھی لے چہرہ خو گھبراوی گئی قرضہ خلش یو طرف تک قرضہ ڈبل کی گی بل طرف تک مہنگائی رسی ڈیر زیاد خلق تنگ شہیدی کنا خودکشی تو خلق تیر شہیدی مخ کی بچبان کی 85% خودکشی کی دا اس پاکستان کی رغلی ویلے خلق کڑو مخ کی بشپی 100 دڑی وشو خلق پٹول سامان ماں نن سبزی وقتا ایوی شپر کے 500 روپئے میں پویر کڑ لے ایوی شپر کے میں سبزی اڑا ٹماٹر پہ 120 روپئے بتنگڑ پہ 60 روپئے بتنگڑ 10 روپئے نہ زیادہ ماچے تنو خسی نن میں 70 روپئے کلو اخستو ڈیرا زیادہ مہنگائی دا دا آواز دی ورسی خلق تا خلق تا سوال کو چرو زی در روڈونا بند کی کنا خود کا شے نہیں ہو کہ خود سڑی نہ مخلص کی بس. وعلیکم السلام. پیٹرول پر ریٹ کے شپگ روپے فرق بیا رہا گلے سو ہے جی شپگ روپے فرق گلے دیکھو بس دسے چل لے چے شپگ روپے کو زتی بے ڈر زیاد کیو چے کمائی بے لگ دو شپگ روپے کم کو چے زیاتوی بے 200 ہاں 200 ہوتے ورا سینو دخل کوئی چے ودی پیٹرول ود گڑ مطلب میرا چے پیٹرول بسیم شنو خل کوئی چے دا گڑو سفر پر بریدو پیٹرول ریٹ کے زیاد وال ہے نو ششیا کے سفر اگر ازی پدے یرا نور چے فرسنگ مطلب دا ٹول خزانہ ڈکی کی لگا دا پوچھو نور ہو عوام تے بس مشکلات تھی وزیر اعظم سے وہی چھ گبراوے گیا مسا دے خیال ہے نہ گبراوی کو بسنگ نہ غریب بنا دی اور گبر گبری کو بخما کھا نہ زخ پر موٹر کیوں نہ روز زم سر پلا غارن گڑ دے نہ ہورا نش تے خیر نہ دے چھ غریب بنا نو تے غریب گا اگر ول خود پکار دی یار کہ چھ غریب عوام دے روز چتا کہ دیشو پیٹرول کم سر تے ورا سدو خالق وے چھ اس گاڑی خرچ نو مر سکل ویب سائیکل بغیر جو نو مہربانی سر جی تھینک یو. وعلیکم. پیٹرول کے حوالے سے ہے, پیٹرول تو اتنا مہنگا کر دیا ہے تو اس نے تو رہنے کی قابل نہیں لیا ہے لوگوں کو. انہوں نے تو کہا تھا کہ تبدیلی آئے گی 3 مہینے میں تبدیلی آئے گی, 60 دن میں آئے گی, 6 مہینے میں آئے گی, 3 سال ہو گئے ہیں اس کو تو لوگوں کا بیڑا غرق کر دیا ہے.
تبدیلی کدھر؟ تبدیلی یہی نظر آ رہی ہے کہ لوگ بس ابھی جو ہے نا شوکے ماریں گے اور ایک دوسرے کے لوٹیں گے اور یہی کام کریں گے نا، اور تو کوئی کام نہیں رہ گیا لوگوں کو۔ خان صاحب تو کہتا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ بس وہ تو اس لیے کہتا ہے کہ گھبرانا نہیں ہے کہ اپنا ٹائم پورا کرے، اس سے پاکستان کا بیڑا کی غرق کر دیا ہے، خدا اس سے جلدی جان چھڑائے کہ ان سے تو پہلے والے اچھے تھے۔ اگر کہتے یہ چور تھے، کیسے چور تھے، ڈالر بھی اپنے ریٹ پہ تھا، پیٹرول بھی اپنی جگہ پہ کھڑا تھا، اور ادھر تو ہے نا ہر چھ دن بعد چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ پہلے بجٹ مہینے میں سال میں ایک دفعہ ہوتا تھا، اب بجٹ ہر چھ دن بعد بجٹ ہے، یہ کیسے؟ اس کے پاس 300 بندے کی معاشی ٹیم ہے، اس نے تو کہا تھا میرے پاس 300 بندے کی معاشی ٹیم ہے، اس کے پاس کون سی معاشی ٹیم ہے؟ کیا خیال ہے اگلا وزیر اعظم کون اچھا ہوگا؟ بس جو بھی ہوگا ایسا ہو جو پاکستان کے لیے اچھا ہو اور عوام کے لیے اور بہتر ہو، جو اس کو ریلیف دے سکے بس۔ اچھا، آج جو پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے پاکستان میں، تو ظاہر بات ہے مہنگائی بھی ہوگی ہے پورے ملک میں، کیونکہ ہمارا ذریعہ معاش جو ہے سارا کچھ جو ہے وہ پیٹرول کے اوپر ہی ہے سارا کچھ۔ لیکن ہم سب کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ پوری دنیا میں بھی مہنگائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو بھی پیٹرول کا بحران ہے پورے ملک میں یا پوری عالمی منڈی کے اندر جو بحران ہے، ہمیں اس کو دیکھ کے اور حکومت کے ساتھ چلنا چاہیے۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیا خیال ہے؟ گھبرانا نہیں چاہیے کسی بھی مشکل وقت سے، لیکن یہ کہ اس مشکل وقت میں ہمیں حکومت کے ساتھ کھڑا بھی ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ لوگوں کا خیال رکھے۔ جس طرح باقی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، اس طرح بھی ان کی جو ڈیلی انکم ہے ان میں بھی امپروومنٹ یا ان بڑھائی جائیں لوگوں کی جو ہے۔ جی ابھی گورنمنٹ کو چاہیے کہ عوام کو ریلیف دیں، اور اب میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ پچھلے 2 ماہ سے پیٹرول ڈیلی بیسس پہ بڑھ رہا ہے، حالانکہ عالمی منڈی میں آئی تھنک سو کہ کچھ بیرل پیٹرول سستا ہوا ہے اور پاکستان میں پیٹرول مہنگا ہوا ہے۔ بہرحال گورنمنٹ اپنی طرف سے کوشش کرے کہ عوام کو ریلیف دے۔ نہیں جی، ابھی ہم نے گھبرانا ہے اور ہمیں گھبرانے کا موقع دیا جائے کہ ہم گھبرائیں، اگر گھبرائیں گے نہیں تو مر جائیں گے۔ تو خان صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ عوام کو ریلیف دیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ جلدی ریلیف دیں گے کہ غریب لوگوں کو اور عام عوام کو فائدہ ہو۔ سر جی بس دا بالکل نااہل حکومت دے تو سر پوئے گی نا، منہ خود ہی بند اعتماد کھڑے ہو ویلے چھ ڈیر گھڑ گھڑ ودے کھڑی ہو وہ صحیح خلاف دا روان دا، وہ منہ بس دا اپیل دا عمران خان نا حکومت نا چھ یار لگ غریب عوام تو گوری ڈیر زیاد پیٹرول گران کھڑو، نو منہ خدا اپیل دا چھ لگ ڈیر دا غریب عوام تا خیال ہو کی نور سنگے منہ گھبراؤ نو شو یار پیٹرول تا سخل ہو گورے چھ روز بروز چھ دا گرنے کی لگے، نو منہ بس دا اپیل دے چھ لگ منہ عوام تو گوری غریبان خلق تو گوری چھ اس منہ سر دا بدش کوے نہ شو کنا تا سخل ہو گورے چھ یو سڑے 10,000 تنخواہ خالی اگے کے چھ مثال اگا 3,000-4,000 روپے میش سے پیٹرول واچھی اب کور سنگے چلائی بے، منہ دا اپیل دا چھ اگا لگ عوام تو گوری خدا اللہ نے پیٹرول کی سک کمی ہو کی۔ یار بس دا گرنی لگے ڈیر زیاد گرنی یار پتی روشو وشل ورزو کی اتلس روپے فرق پر پیٹرول کی راغلو خردنو ششیات پدی دو وجہ سے فرق راضی انا یہ ویل نہ بار شش مہنگائی گرنی کی پیٹرول پہلا مو پہ نو شریف ٹین کے 65 روپے چولی 70 راس کیو دا 140 ہٹ نہ زیاد مختلا اور یار حکومت وای چھ گبراوے کے بنا سو ہے نور سنگے گبراونی ددی نہ پاسا نا نہ خود گبراونی دس ٹول کاروبار خراب دی یار سلام دا پیٹرول پر ریٹ کی 6 روپے فرق بیا راغلے دے سو ہے یار پیٹرول ہوئی گران کڑیو پہلا ساون بوئے شوئی وہ سے لیر گران ورست زل پا ورست شل ورزونا اتل اس روپے بیا گران شوئی دی آیا دا پیٹرول چی کم ریڈ تے دی دو جی خوردنوش اشیا دا کور چی کم سامانی سو فرق پی پریوزی ملی نا پریوزی دا چکم دا مزدگار خلق دی مرسکل ونی سیر چی دا نو دو تا خوڑی را نقصانی بیا دو چو ریز دا دیڑی میڑی گئی گنا پیسی چی دا پیٹرول دا دیری گنو کور دا بدا چوڑی حکومت وای چی گبراوی گیما سوائی یار نو دا حکم ٹیم نہ دا خبر ہے کہ یہ بوش میں تو دا دین اپس گھبراوے گی یار نو دا اندا خبر ہے نا سو بس دی بارے کے دا وہ یار بوش حکم کسان دا ووٹ ور کو بوش مو جمع ہو بس دی بوش دا مہنگائی حساب سرا دا پیٹرول حساب سرا چینی حساب سرا مو کو سا چلو تر میرا خلق دا سن سو گزارا حکم نہ لاند حکم کسان دی اگو غریبان بس کئی دا کور چکم خوردنوش اشیا دی اگو بن سفرک پریوزی دا پیٹرول اپریٹر بالکل فرق پریوازی ہے لازمی خبر ہے ڈیزل گران چی پیٹرول گران چی آگا گاڑا چدا آگو اخبل اخبل ریٹ لگائی گاڑی والا چاہو چکم گیا ریٹ وہ لگائی لازمی خبر ہے شہب و زیتی گی حکومت دوائی چی گبراوے گی ماں سوائے حکومت خوئی چی گبراوے گی ماں مغا خبر ہے چیرا آوی چیرا بل
ملک کے چدا دس دس شیزونا چدا منا گران دی دے یو کس چدا ہر یو کس اخپل اخپل کور ذمہ دار دا نہ تو آگا بل تا چشتہ گورے پہلا خود اخپل گور کور تا گورا کم وعدے تا کڑی دی پوچھ پہ آگا بلند بانگا کم وعدے کڑی دی آخو کم از کم پورا کا چب زدہ سے حکم چب ادا حکم چب کرونا دیر کم چب نوکری نے دیر کم چب ارزانی حکم بے مغا خبر جیرا دا کم خبر راسی ہو ابل باندھے وا چی چنا دا خدا پردی کم حکومت ور رغل دی آخو دا کیسا کرے دا اس خطا ہو کم از کم نوی نہ درینیم کلتا اس تا سوگڑ پہلا دا ہو خیا گرانو کتن کو دخل کو خبر ہے ترے ہم تا سوا ور دے چے پیٹرول مہنگائی حوالے سر تا سرس ہوئل سے شریکڑل چے سو کوئی چے رجی گران دشی سو کوئی چے رجی نہ دے گرانی کی غریب عوام تو پدے کڑے تکلیف ہے او خان صاحب نے داد گھبراوے دل اجازت ہم وختو کچرے مون تے گھبراوے دل اجازت ددے نہ پس ملاو شیڈر خدے تاسو خپل رائے مون سره په کمنٹ کې ضرور شریکه کې چې آی نور به هم دا سیوا کیږي یا نه یا د پیټرول د ریټ کم سیوا شوی د غریب عوام سره انصاف ته یا نه انصافی کیمرامن الیاس افریدی سره راکې اجازت دلوی الله پامان.